اسلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو ڈرامہ سیریل صاحبان سے شہرت حاصل کرنے والی صبرین حسبانی کے بارے میں بتاؤں گا۔ چلیے ناظرین آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ صبرین کا پورا نام صبرین حسبانی بلوچ ہے۔ یہ پاکستان کی فیمس ایکٹریس اور ہوسٹ صنم بلوچ کی سٹیپ سسٹر ہیں۔ ان کی ڈیٹ آف برتھ 14 جولائی 1972 ہے اور 2019 کے مطابق ان کی ایج 47 سال ہے۔ یہ کراچی سندھ پاکستان میں پیدا ہوئیں۔ صبرین کے والد کا نام الطاف بلوچ تھا اور ان کی والدہ لوک سندھی سنگر۔ انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز 2005 میں ڈرامہ سیریل مسوری سے کیا۔ اس سے پہلے صبرین جو ہیں وہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن میں ایئر ہوسٹس لی رہی ہیں۔ ان کی ڈیبیوٹ فلم آزادی ہے جو کہ 2018 میں ریلیز ہوئی۔ اس میں ان کے ساتھ سونیا حسین اور معمر رانا بھی شامل ہیں۔ انہوں نے بہت سے ڈراموں میں کام کیا جن میں دوہری، میری ادھوری محبت، پھر کھو جائے نا، محبت ہار محبت جیت، کافر، سنجا، ایمان، اون زارا، میری بیٹی، جدائی، محبت تم سے نفرت ہے اور صاحبان شامل ہیں۔ ان کا زوڈیک سائن کینسر ہے۔ آئی کلر بلیک، ہیئر کلر بلیک۔ کوالیفیکیشن ان کی گریجویشن ہے اور ان کی ہائٹ جو ہے وہ 5 فٹ 6 انچز ہے۔ جی ناظرین، میرے پاس جتنی ان کے بارے میں انفارمیشن تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی۔ آج کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔